أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم صلي عليه حمد والسلام کے بعد میرے انتہائی واجب الاحترام لائق احسان اکرام معزز و محترم حاضرین اکرام و سامعین اکرام و ناظرین اکرام درس مکتوبات البینات شرح مکتوبات امام ربانی حضرت مجدد رسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ و شان مکتوبات حاضر خاندان ابو المیاں حضرت مولانا محمد سید احمد مجدد رحمۃ اللہ تعالی علیہ دخت اول مکتوب شریف نمبر ایک صفحہ نمبر 129 مقامات لطائف عالم امر کے اوپر جو گفتگو کا سلسلہ شروع کیا گیا تھا آج اس ضمن میں میرے شاہ مکرم نے بینہ نمبر 8 کے تحت جو کچھ تحریر فرمایا ہے وہ میں پڑھ کے اور اس کی مختصر سے وضاحت عرض کرتا ہوں. عبارت پڑھنے سے پہلے ایک بات کہ غور ہے کہ یہ مکتوبات جن کو میں اور آپ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ اصل میں وہ مکتوبات شریف ہیں جو فارسی زبان میں لکھے گئے اور جب یہ مکتوب شریف امام ربانی مجدد رسانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے تھے تو اس کی لاکھ سے زیادہ کاپیاں بنا کر پورے بلاد اسلامیہ میں پورے فلسطین میں پھیلائی جاتی ہے اور دیکھنے میں یہ تقریباً 350 کے لگ بھگ مکتوب شریف ہیں لیکن آپ کے ان مکتوبات شریف پر بیسیوں لوگ پی ایچ ڈی کی ڈگری لے چکے ہیں. ان دیکھنے میں یہ چند مکتوبات شریف ہیں جو اگر چھوٹے چھوٹے کر کے لکھے جائیں تو زیادہ سے زیادہ 250 صفحے میں آ جائیں. 250 صفحے کی کتاب پر بیسیوں لوگ پی ایچ ڈی کی ڈگری لے چکے ہیں. کسی نے صرف اس حوالے سے پی ایچ ڈی کی ڈگری دی ہے کہ امام ربانی نے علم کلام کی جو بے پناہ خدمت کی ہے اور علم کلام کی بنیاد پر استدلال کیا ہے اور علم کلام کے جو امام اور مجدد ہونے کا اپنے مکتوبات شریف میں ثبوت دیا اس کے مختلف ہے. ایک بندے کو اس بات پہ پی ایچ ڈی کی ڈگری ملی کہ امام ربانی نے ان مکتوبات شریف میں کوئی ایک جملہ بھی شاید ایسا استعمال نہیں کیا جو قرآن اور سنت کے باہر. یعنی ایک ایک آپ کا جملہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ کے اہم بتاتا. ایک بندے نے اس بات پہ پی ایچ ڈی کی ڈگری لی کہ ان مکتوبات کو پڑھ کر ہندوستان میں جتنی بھی تفاسیر فارسی اور اردو میں لکھی گئی وہ ساری کی ساری مکتوبات شریف کا ہی جربا ہے. ان کی بنیادی فکر جو ہے وہ مکتوبات شریف سے لی گئی. اس بات پہ بھی پی ایچ ڈی کیا ڈگری دی گئی کہ امام ربانی مجدد رسانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو نظریہ وحدت الشہود دیا ہے وہ کس قدر قرآن کی تعلیمات کے عین مطابق ہے اور دو قومی نظریے کا جو تصور آپ نے پیش کیا ہے وہ کس قدر واضح اور حقیقت پر مبنی ہے.
الغرض متعدد حوالوں سے لوگ مکتوبہ شریف میں پی ایچ ڈی کسان لے رہے ہیں اور ریسرچ کر رہے ہیں. ایک ایک مکتوب شریف پر ہزار ہزار صفحے کی کتاب لکھی جا رہی ہے. میرا خیال ہم نے بھی ابھی پہلے مکتوب شریف میں لگے ہوئے ہیں, اگر تھوڑا سا اور تشریح کے ساتھ اس پہ تبصرہ کرتے جائیں تو یہ بھی ہزار صفحے سے زیادہ کتاب بن جاتی ہے. تو آپ غور فرمائیں گے کس قدر علم و عرفان یہ سمندر جو ہے وہ آپ نے ان مکتوب شریف کے اندر سمو دی. گویا کہ سمندر کو کوزے میں بند کر کے ہی ہیز پٹ an ocean of language in a single drop of a word. زبان کے سمندر جو ہے ایک حرف کے اندر آپ نے جمع کر. یہی وجہ ہے کہ میرے شیخ مقرر نے بھی پچھلی میں متعدد پہلو اجاگر کیے جو پہلے اجاگر نہ کیے گئے تھے. بینہ نمبر 8 میں عالم امر کے لطائف کی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے حضرت نے جو تعریف فرمایا وہ یہ ہے, واضح ہو کہ لطائف عالم امر کو کمالات ولایت کے ساتھ مناسبت ہے اور لطائف عالم خلق کو کمالات نبوت کے ساتھ زیادہ مناسبت ہے. عالم امر کے لطائف جو انسان کے سینے میں ہیں, قلب روح سر خفی اور اخفا, اب یوں سمجھنا یہ سینہ ہے, یہ اوپر والا حصہ ہے, یہ قلب ہے بایاں پستان, یہ روح ہے دایاں پستان, یہ سر ہے, یہ خفی ہے اور اوپر کا یہاں پہ اخفا ہے. تو یہ پانچ جو عالم امر کے لطائف ہیں یہ سینے میں, لیکن عالم امر تو اس شے کو کہتے ہیں جس کا تعلق اور نسبت جو ہے وہ عرش سے اوپر, عرش سے نیچے ہے جنت, عرش سے نیچے ہے دوزخ, عرش سے نیچے ہے ساتوں آسمان, عرش سے نیچے ہے ساتوں زمین. ہر وہ شے جو اللہ نے تخلیق کر دی ہوئی ہے اور جنس کو اسباب کے ساتھ اللہ نے باندھ دیا ہے, وہ سارا کچھ عالم خلق میں آتا ہے. عالم امر اس سے اوپر کی دنیا, روح عالم امر سے تعلق رکھتی ہے, قلب عالم امر سے تعلق رکھتی ہے. لیکن ہم جب کہتے ہیں کہ وہ تو یہاں ہے, یہ عالم خلق ہے, یہاں پہ ان کے انڈیکیٹرز ہیں, یا یوں کہ یہاں پہ ان کے پی سی یہاں پہ ہے, لیکن اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ سنگاپور میں یا ہانگ کانگ میں یا امریکہ میں. تو اپنے پی سی پہ جب ہم وہ یوزر نیم اور پاسورڈ دیں گے تو اس میں وہ ڈیٹا سارے کا سارا کنورٹ ہونا شروع ہو جائے گا, جو کچھ بھی وہاں پہ امریکہ میں ہے, سنگاپور میں ہے, ہانگ کانگ میں ہے اور ان کے ہیڈ آفیسز میں, وہ سارے کا سارا ڈیٹا اس میں آ گیا. تو وہ ہمارے پی سی میں وہ ڈیٹا نہیں ہے, ڈیٹا تو ہیڈ آفس میں, ہیڈ کوارٹر میں ہے. ہمارے پاس جو پی سی ہے وہ وہاں تک پہنچنے کا ایک سبب, ایک ذریعہ ہے. اس کو جب ایک خاص پاسورڈ اور خاص یوزر نیم یا کوڈ ورڈ دیں یا ویب نمبر دیں, اس کا ایڈریس دیں ویب سائٹ کا, تو وہ فوری طور پر ہمیں وہاں تک لے جاتے ہیں. تو اسی طرح یہ جو پانچ ہمارے پاس پی سی ہیں, تو اس کے اندر جب ذکر کا کوڈ ورڈ دیا جائے, ذکر کا یوزر نیم دیا جائے اور اپنے شیئر سے نسبت کا پاسورڈ دیا جائے, تو فوراً جو ہے وہ عرش سے اوپر جو گرینڈ کمپیوٹر پڑا ہوا ہے اس کی ویب جو ہے وہ کھلنا شروع ہو جاتی ہے اور وہاں سے ڈیٹا آنا شروع ہو جاتا ہے پیکٹس کی صورت میں. جیسے فرمایا کہ انہ نزلہ علی قلبی,